अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में खुश आमदेद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। डोनाल्ड ट्रंप की कामयाबी के बाद अब जो अगला मरहला है वो शुरू हो चुका है ट्रांजिशन का, और इस वक्त जो नए अमरीकी मुंतखब सदर हैं वो अपनी टीम तरतीब दे रहे हैं, और उसके हवाले से उन्होंने जो सबसे अहम पोस्ट होती है, पोजीशन होती है, उसका ऐलान किया है। जो सदर का चीफ ऑफ स्टाफ होता है उसके लिए उन्होंने अपॉइंटमेंट की है, और जिसको अपॉइंट किया है सूजी विलिस। ये इनकी को कैंपेनर थी, यानी कि जो जितनी कैंपेन थी उसको वो लीड कर रही थी, और बड़ी सीजनड खातून हैं। रोनाल्ड रेगन जो अमेरिका के सदर रहे हैं, उनकी भी कैंपेन इन्होंने चलाई। कई और जो नामवर अमरीकी सियासतदान हैं उनके साथ भी इन्होंने काम किया। इनके बारे में कहा जाता है कि बहुत एक फॉर्मिडेबल और बड़ी स्ट्रॉन्ग हेडेड खातून है, और कहा यह जाता है कि जो ट्रंप की एक इरेटिक नेचर है उसको डिसिप्लिन में लाने के लिए, और उसके साथ जो टीम है उसको बेहतर अंदाज में चलाने के लिए जो सूजी विलिस है इसका बहुत अहम किरदार अदा हो सकता है। क्योंकि डोंट फॉरगेट, जब डोनाल्ड ट्रंप 2016 में अमेरिका के सदर मुंतखब हुए थे तो कम से कम 4 जो चीफ ऑफ उनके स्टाफ हैं वो तब्दील हुए थे, क्योंकि कोई भी उनके साथ काम करने में कंफर्टेबल नहीं था, या मुख्तलिफ इश्यूज़ के ऊपर डिफरेंसेस की वजह से वन आफ्टर दी अदर जो चीफ ऑफ स्टाफ ट्रंप का रहा उसको उस अपने ओहदे से हटना पड़ा, या ट्रंप ने उसे हटा दिया। तो जो चीफ ऑफ स्टाफ की पोजीशन होती है, आप ये कह सकते हैं कि वो प्रिंसिपल स्टाफ अफसर होता है। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि जो प्राइम मिनिस्टर का प्रिंसिपल सेक्रेटरी होता है, वो जो सबसे अहम पोजीशन होती है, यानी कि जो वाइट हाउस है, जो वाइट हाउस में जो ओवल ऑफिस जहाँ पर अमरीकी सदर बैठता है, उसकी दरवाज़े की जो चाबी होती है वो चीफ ऑफ स्टाफ के पास होती है। वो उसका इख्तियार होता है कि वो ओवल ऑफिस में किसको आने की इजाज़त दे, किसको इजाज़त ना दे। तो ये बहुत पावरफुल पोजीशन होती है। और जिन लोगों ने अगर नेटफ्लिक्स के ऊपर हाउस ऑफ कार्ड्स जो एक सीरीज़ है अगर वो देखी है, तो उसमें आपको क्लियरली अंदाज़ा होगा कि जो चीफ ऑफ स्टाफ की पोजीशन होती है वो कितनी स्ट्रांग होती है। बाकी जो पोजीशंस हैं उसके लिए मुख्तलिफ नामों पर गौर हो रहा है, जिसमें जो मशहूर ज़माना और दुनिया के अमीर तरीन शख्स इलॉन मस्क का भी नाम आ रहा है। और वो हुकूमत के अंदर जो इस्लाहात करने की बात हो रही है, कॉस्ट कटिंग की बात हो रही है, जो ब्यूरोक्रेसी है उसको आप कह सकते हैं कि ज़्यादा एफिशिएंट बनाने की जो बात हो रही है, उसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि जो इलॉन मस्क हैं उनको एक अहम रोल अदा दिया जा सकता है। इसी तरह से ट्रेजरी सेक्रेटरी के लिए, यानी कि वज़ीर ख़जाना के लिए बात हो रही है। वॉल स्ट्रीट के एक जो बॉस हैं उसके बारे में बात हो रही है, वो भी एक बिलियनर हैं। फिर माइक पॉम्पेओ जो यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रहे हैं जब ट्रंप पहली दफ़ा सदर मुंतखब हुए थे, इस दफ़ा कहा जा रहा है कि वो सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस यानी कि उनके वज़ीर दिफा बन सकते हैं। और कहा जाता है कि वो इसराइल के बहुत ज़्यादा करीब हैं, और जो अब्राहम अकॉर्ड था और जो तेल अवीव से एम्बेसी शिफ्ट की थी जेरूसलम अमेरिका ने, उसमें वो काफ़ी पेश थे। तो ओवरऑल ये अब चीज़ें सामने आ रही हूँ। कहा यह जा रहा है कि 2016 के मुकाबले में इस दफ़ा जो ट्रंप है और जो ट्रंप कैंप है वो ज़्यादा बेहतर तैयारी में है, ज़्यादा बेहतर प्रिपेयर्ड है कि वो इस दफ़ा जब हुकूमत का नज़्म व नस्क़ संभालेंगे और जो भी पॉलिसी डिसीजंस अनाउंस किए हैं, जो भी तरजीहात जिसका तयन किया है डोनाल्ड ट्रंप ने, उस पर बड़ी तेज़ी से वो अमल दरामद करेंगे। और जो तरजीहात का जिन्होंने ऐलान किया है, अगर उस पर वाकई वो अमल दरामद करते हैं तो फार रीचिंग इम्प्लिकेशंस हो सकती हैं दुनिया की सियासत के ऊपर, दुनिया की मईशत के ऊपर, क्लाइमेट के जो इश्यूज़ हैं उसके ऊपर। क्योंकि अमेरिका आफ्टर ऑल दुनिया की सुपर पावर है, और जो अमेरिका का सदर है जो भी वो पॉलिसी अपनाता है, ऑब्वियसली उसका इम्पैक्ट अमेरिका के बॉर्डर्स तक नहीं बल्कि अमेरिका से बाहर भी उसका असर जाता है। खैर, ये तो ओवरऑल एक कॉन्टेक्स्ट मैंने आपको दिया। दूसरा, जो पाकिस्तान की अगर आप बात करें, जब से ट्रंप मुंतखब हुए हैं तो ऑब्वियसली जो दुनिया के लीडर्स हैं वो उनको मुबारकबाद दे रहे हैं कुछ बयानात की हद तक, और बाकियों के साथ टेलीफोन पर राब्ते भी हो रहे हैं। अभी तक जो दुनिया के बड़े लीडर्स हैं उन्होंने उनसे टेलीफोनिक रब्ता किया है, जिसमें अगर आप बड़े लीडर्स की बात करें, सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान उनमें शामिल हैं, भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की ऑलरेडी बात हो चुकी है, इजरायली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू से उनकी बात हुई है, जो रूस के सदर हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने टेलीफोन तो नहीं किया लेकिन आज एक तकरीब में रूस में उन्होंने उनको मुबारकबाद दी और कहा कि जो ट्रंप हैं वो बड़े बहादुर इंसान हैं कि जिस तरीके से लेफ़्ट राइट सेंटर उनके ऊपर मुख्तलिफ हमले हुए, उन पर कातलाना हमला भी हुआ, और उसके बाद से जिस तरीके से उन्होंने अपने आप को कंडक्ट किया वो यकीनी तौर पर एप्रिसिएशन के
وہ مستحق ہیں۔ اب جو سب سے اہم سوال ہے کہ اوبیسلی پاکستان اگر اوور آل گلوبل پالیٹکس کی بات کریں تو اس وقت پاکستان کی وہ اہمیت نہیں ہے جو ماضی میں کبھی امریکہ کی نظر میں ہوتی تھی، بٹ آفٹر آل پاکستان کے لیے امریکہ امپورٹنٹ ہے، دنیا کی بڑی طاقت ہے، اور دنیا کے فائنینشیل سسٹم کو وہ کنٹرول کرتی ہے جیو پالیٹکس کے اعتبار سے بھی۔ اور کل دفتر خارجہ کی ترجمان نے بھی یہ کہا کہ پاکستان ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ بہتر تعلقات کا خواہاں ہے، اور دونوں جو ملک ہیں پرانے دوست ہیں، پرانے اتحادی ہیں، اور پاکستان چاہے گا کہ انڈر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن یہ تعلقات آگے بڑھیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ امریکہ میں یا جو بھی امریکہ کی اب نئے جو صدر آ رہے ہیں ان میں اتنی گرم جوشی نہیں ہے۔ پاکستان آن دی ادر ہینڈ یہ ضرور چاہتا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ رابطے ہوں، اور جو میرے سفارتی ذرائع سے بات ہوئی ہے کہ اس سلسلے میں پاکستان نے آلریڈی جو سفارتی کوششیں ہیں وہ شروع کر دی ہیں، اور اس کے سلسلے میں جو پہلی جو ٹاسک جو پاکستان کے اس وقت امبیسڈر ہے امریکہ کے اندر اور جو دفتر خارجہ کے باقی ریلیونٹ حکام ہیں، وہ اس وقت جو ٹرمپ کی ٹیم ہے اس کے ساتھ انہوں نے رابطہ اسٹیبلش کیا ہے، کیونکہ جو پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں وہ بھی ٹرمپ کو کال کر کے ان کو مبارکباد دینا چاہتے ہیں۔ اب آف کورس ایک لسٹ طویل ہوتی ہے، اور پھر جو امریکہ کے نو منتخب صدر ہیں اور ان کی جو ٹیم ہے ان کی اپنی ترجیحات ہیں، ان ترجیحات کے مطابق وہ کس لیڈر کو کب ٹائم دیتے ہیں اس کے مطابق وہ ان سے بات کریں گے۔ لیکن جو میری اطلاع ہے کہ ان لائک بائیڈن اس بات کا بہت امکان موجود ہے کہ سونر اور لیٹر جو شہباز شریف ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ان کی ٹیلی فون پر بات ہوگی، اور آف کورس وہ ان کو مبارکباد دینے کے لیے میسج کریں گے۔ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یقیناً ایک بہت بڑا ڈپارچر ہوگا، اور گزشتہ آئی تھنک 4-5 سال کے بعد یہ پہلا موقع ہوگا کہ جب کسی امریکی صدر اور پاکستانی پرائم منسٹر کے درمیان براہ راست اس طریقے سے ٹیلی فونک رابطہ ہوگا، کیونکہ جو بائیڈن جب صدر منتخب ہوئے 2020 میں تو باوجود پاکستان کی ریکویسٹ کے، اس وقت عمران خان پرائم منسٹر تھے، بائیڈن نے پاکستان کے پرائم منسٹر کے ساتھ بات کرنا گوارا نہیں کیا، اور یہ بھی آئی تھنک اس سے پہلے تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا، کیونکہ پاکستان کی ون وے اور دی ادر امریکہ کی نظر میں اہمیت رہی۔ ایون جب اس ملک کے اندر ڈکٹیٹرشپ رہی تو جو امریکی صدور تھے انہوں نے پاکستان کو نظر انداز نہیں کیا جتنا جو موجودہ صدر ہیں پریزیڈنٹ بائیڈن انہوں نے کیا۔ اور جو ٹرمپ تھے 2016 میں جب وہ منتخب ہوئے تھے تو اس وقت بھی انہوں نے باوجود اس کے کہ اپنی الیکشن کیمپین میں پاکستان کے خلاف کافی بیان بازی کی تھی، لیکن اوتھ لینے سے پہلے ہی، یعنی کہ وہ جب منتخب ہوئے تھے تقریباً اس کے 20-21 دن کے بعد اس وقت کے پرائم منسٹر نواز شریف سے انہوں نے ٹیلی فون پر بات کی تھی۔ تو جو میری اطلاع ہے کہ اس سلسلے میں آلریڈی فارمل ریکویسٹ جو ہے وہ ٹرمپ کی جو ٹیم ہے ان سے کر دی گئی ہے۔ اب وہ اپنی شیڈیول کے مطابق، اپنی ترجیحات کے مطابق کب ان سے بات کرتے ہیں یہ آئی تھنک دیکھنے والی بات ہے۔ لیکن اس میں جو ایک اہم پلس پاکستان کے لیے ہے، جو اس میں ایک امپورٹنٹ رول ہو سکتا ہے کہ جو بھی نیگیٹو امپیکٹ پاکستان کے اوپر آ سکتا ہے امریکہ میں جو تبدیلی آئی ہے اس کو کیسے زائل کرنا ہے، اس میں سعودی عرب جو ہے ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ سعودی عرب کے جو موجودہ ولی عہد اور ڈی فیکٹو رولر ہیں کراؤن پرنس محمد بن سلمان، وہ آف کورس بہت کلوز سمجھے جاتے ہیں ٹرمپ کے، اور جب ٹرمپ پہلی دفعہ صدر منتخب ہوئے تھے تو ان کا آپس میں کافی گہرا تعلق تھا، لیکن بائیڈن کے آنے کے بعد اس تعلق میں کافی رکاوٹ آئی تھی، اور اسی وجہ سے جیسے ہی ٹرمپ منتخب ہوئے تو جو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان ون آف دا فرسٹ لیڈرز تھے جنہوں نے ٹرمپ کو کال کر کے ان کو مبارکباد دی۔ اب اسی روز جب کال ہوئی یہ ٹرمپ اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان، آرمی چیف جنرل عاصم منیر بھی سعودی عرب موجود تھے، سعودی ولی عہد سے ان کی ملاقات بھی ہوئی، اور جو مجھے ذرائع نے بتایا کہ پاکستان کی جو اس وقت حکمت عملی ہے کہ ڈیفینیٹلی ہم ایک براہ راست ان کے ساتھ جو چینل آف کمیونیکیشن ہے امریکہ کے نئے صدر ہیں ان کے ساتھ اوپن کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے آف کورس پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب جیسے ملک کے اوپر بھی ریلائی کر رہا ہے کہ اگر آپ کہہ سکتے ہیں کہ لنکس اسٹیبلش کرنے میں کوئی مشکلات پیش آتی ہے تو پھر سعودی عرب کی بھی مدد لی جائے۔ اس وقت سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات کی اگر آپ بات کریں تو آبویسلی اس میں آپ کو ایک کافی ایک ٹھہراؤ بھی نظر آتا ہے، اور ایک اس میں بہتری بھی موجود ہے، اور اس کی سب سے بڑی مثال یہی ہے کہ جب آرمی چیف وہاں پر گئے اور ان کی ملاقات محمد بن سلمان سے ہوئی اور باقی جو ان کی کور ٹیم ہے ان کے ساتھ ہوئی، تو اس وقت جو پاکستان کی حکمت عملی ہے وہ یہی ہے کہ جو ٹرمپ ہیں ان کے ساتھ رابطہ اسٹیبلش کیا جائے، اور جو اپنے پاکستان کے انٹرسٹ ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کام کیا جائے۔ اور جو میری اطلاع ہے کہ پاکستان نے اس سلسلے میں آلریڈی جو ٹرمپ کی ٹیم ہے ان سے ریکویسٹ کر دی ہے
کہ پہلی فرصت میں جب بھی ٹائم ملے نو منتخب جو امریکی صدر ہیں ٹرمپ، ان سے شہباز شریف جو ہیں پاکستان کے پرائم منسٹر بات کرنا چاہیں گے، اور امکان یہی ہے کہ ان لائک بائیڈن جو ٹرمپ ہیں وہ اس ریکویسٹ کو رد نہیں کریں گے۔ بہرحال آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔